بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ہم تو بڑی محبتوں کے ساتھ آئے تھے کہ حضرت پیر صاحب کا یہاں بیان ہے، لیکن پتہ چلا کہ وہ ملتوی ہوا، کسی اور جگہ پر ہے، اس کی تحقیق چل رہی ہے. برادر مولانا مظہر صاحب اور میرے بہت پیارے دوست خواجہ کلیم صاحب، دامت برکاتہما، اللہ تعالیٰ ان کو اچھا رکھے. میں نے تو مولانا مظہر صاحب کے کان میں یہ بات کہی تھی کہ جب ہم اتنے سارے آ گئے ہیں اور سب اکٹھے ہو گئے ہیں تو خواجہ صاحب سے بات کریں کہ وہ کچھ بات کر لیں، سنافا ہوگا. لیکن پورا الٹا پڑا اور اسی دیوانے کا نام سامنے آیا کہ یہی کچھ بات کریں. بغیر کسی تمہید کے اور بغیر کسی بات کے لمبا کیے ہوئے اصل مقصد پر آتے ہیں. دیکھو دوستو، ہم سے زیادہ سعادت مند، ہم سے زیادہ نیک، ہم سے زیادہ متقی اور ہم سے زیادہ اللہ کی طرف توجہ رکھنے والے وطن میں بھرے پڑے ہیں، لیکن اللہ پاک نے ان کو یہاں نہیں بلایا. کتنے اولیاء تڑپتے ہوئے چلے گئے، کتنے عزرا اور کتنے عمرا اور کتنے فقرا تڑپتے ہوئے دنیا سے چلے گئے. حج کی توفیق نہ ملی، حج پر وہی آتا ہے جس کو اللہ بلانا چاہتا ہے. میں اس کو اس طرح سے بھی سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ جب بچہ بہت میلا ہو جاتا ہے تو ماں سے دیکھا نہیں جاتا، پھر ماں اس کو پکڑتی ہے، اور پکڑ کر غسل خانے میں داخل کرتی ہے، ململ کے نہلاتی ہے، اچھے کپڑے پہناتی ہے، سیاہی سوروا کریم پاؤڈر لگا کے سینے سے لگا لیتی ہے، چوم لیتی ہے. ایسا لگتا ہے کہ وہ تو نیک تھی اور ہی جو وطن میں رہ گئے، لیکن ہم بہت گندے تھے. اللہ کی رحمت نے گویا گوارا نہ کیا اور کہا کہ ان کو تو مجھے اپنے گھر میں بلانا ہی پڑے گا، لہذا اللہ پاک نے بلا لیا. اور میری خود کا وجدان، میری خود کی یہ کیفیت ہے کہ جب حرم کی سیڑھیوں سے کعبۃ اللہ کا طواف کرنے نیچے اترتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ رحمت کا ایک سمندر ہے، رحمت کا سوئمنگ پول ہے اور یہاں غسل کے لیے اترے ہیں. حضرت پیر صاحب دامت برکاتہما نے ایک مرتبہ مثال دے کر فرمایا کہ واشنگ مشین کے اندر کپڑے ڈالتے ہیں، وہ کچھ چکر لگا کے دھو کے باہر نکال دیتی ہے. ایسا لگتا ہے یہ کعبۃ اللہ بگ واشنگ مشین ہے، ایک بہت بڑی عالمی واشنگ مشین ہے. اس میں گنہگار بندے آتے ہیں، سات چکر لگا کے اللہ دھو مان کے باہر نکال دیتے ہیں، جاؤ اپنے گھر. تو اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے گھر میں بلایا، اللہ تعالیٰ ہمیں پاک کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم بھی تو کچھ ارادہ کرے کہ ہاں ہمیں بھی پاک ہونا ہے اور اب ہمیں اب گندا نہیں ہونا، ہمیں فل یو ٹرن لینا ہے. زندگی عزم کے ساتھ گزارنی ہے، اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزاریں گے اور حضور کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں گے. تو اگر ہم ارادہ کریں گے تو انشاءاللہ کچھ کام بنے گا. ارادہ ہی ہم نہ کریں، ہم نے کچھ ارادہ ہی نہ کیا. اس لیے حج مقبول و مبرور کی پہچان یہ ہے کہ حج کے پہلے والے اور حج کے بعد والے اعمال میں واضح فرق آ جائے. حج سے پہلے جو چاہے کھاتے تھے، جو چاہے پیتے تھے، جہاں چاہے بیٹھتے تھے، جو چاہے کرتے تھے، حج کے بعد اللہ نے جو کہا وہ کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ کرتے ہیں جی، اور اللہ تعالیٰ کو جو بات پسند ہے وہ بولتے ہیں، اللہ پاک کو جو کام پسند ہے وہ کرتے ہیں. یہ معاملہ ہونا چاہیے، یہ زندگی ہونی چاہیے. یہاں آنے والے تو بڑی کیفیتوں کے ساتھ آتے تھے جی. ایک دور تھا اور میں نے بچپن میں ان لوگوں کو، حاجیوں کو دیکھا ہے کہ جو پانی کے جہاز سے تین تین مہینے رمضان سے پہلے آ جایا کرتے تھے، پانی کے جہاز سے سفر کیا کرتے تھے اور پانی کے جہاز میں 8 سے 9 دن 10 دن لگتے تھے. وہ جدہ پہنچنے تک اللہ کے ولی بن جایا کرتے تھے، اس لیے کہ سیکھنا سکھانا تلبیہ اور بس نیچے پانی اور اوپر آسمان اور اللہ سے دل جڑا ہوا، وہ جدہ پہنچنے تک اللہ کے ولی بنتے تھے. پھر اب یہ دور آیا ہوائی جہاز کا، جیسے کوئی ڈھیلا اٹھا کے پھینک دیا ہو کہ جس دن چلتے ہیں اسی دن ہاف ڈے میں پہنچ جاتے ہیں، تاریخ بھی نہیں بدلتی
کہ تاریخ بھی نہیں بدلتی اور عمرہ بھی کر لیتے ہیں. پہلے لوگ پہلے راستے کچے تھے لیکن مسافر بڑے پکے تھے جی, اور اب جتنی سہولتیں ہوتی جا رہی ہیں اتنے کمزور ہوتے جا رہے ہیں, لوگ اتنے بھیڑے ہوتے جا رہے ہیں. دیکھو جس ایئرپورٹ سے چلے وہ ایئر کنڈیشن, جس ہوائی جہاز میں بیٹھے وہ ایئر کنڈیشن, جس بس میں بیٹھے وہ ایئر کنڈیشن, جن کمروں میں ٹھہرے ہوئے وہ ایئر کنڈیشن, حرم ایئر کنڈیشن, بس تھوڑا سا جو پیدل کا راستہ چلتے ہیں یہ ایئر کنڈیشن نہیں ہے, باقی تو سب ایئر کنڈیشن ہے. لیکن ہماری کنڈیشن یہ ہے کہ جتنی سہولتیں ہیں ہم اتنے غافل ہیں, جتنی سہولتیں اتنے غافل ہیں. اس لیے دوستوں محبتوں کے ساتھ وقت گزارے, استغفار کریں, تلاوت کریں, ذکر و اذکار کریں. دیکھو یہاں ریٹ بڑھے ہوئے ہیں. ایک تو مسجد حرام ہے جو بیت اللہ کے ارد گرد کی جو عمارت ہے مسجد حرام کہلاتی ہے, اور ایک حرم ہے, یہ پورا مکہ حرم ہے. ہم یوں سمجھیے کہ اگر وہ اللہ کا دربار ہے تو یہ اس کا آنگن ہے, وہ اللہ کا اگر محل ہے تو وہ یہ اس کا آنگن ہے جی. تو ہم آنگن میں پہنچ گئے اور اللہ نے ریٹ ایک رکھے ہیں جی. وہاں ایک نماز پڑھو ایک لاکھ کا ثواب, یہاں پڑھو ایک لاکھ کا ثواب, ثواب برابر. البتہ وہاں زیادتی صف کا ثواب ملے گا, جو بہت سارے مسلم مل کے جماعت کثیر جماعت جو ہوتی ہے اس کا ثواب الگ سے ملے گا. آپ ایک مرتبہ یہاں سبحان اللہ کہیں, ایک لاکھ مرتبہ سبحان اللہ کا اجر ملے گا. ایک لاکھ مرتبہ استغفر اللہ کہیں, ایک لاکھ مرتبہ استغفر اللہ کہنے کا اجر. وطن میں ایک لاکھ مرتبہ استغفر اللہ کہہ سکتے ہیں؟ ایک مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھیں, ایک لاکھ مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھنے کا اجر ملے گا. ایک مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھ کر والدین کو اشارے ثواب کریں, ایک لاکھ قل ھو اللہ شریف پڑھ کر اشارے ثواب کرنے کا اجر ملے گا. بتائیے ہم والدین کے لیے اپنے وطن میں ایک لاکھ مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھ کے پہنچا سکتے ہیں؟ ایک سورہ یاسین شریف پڑھیں, ایک لاکھ مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنے کا اجر ملے گا. تو دوستوں کوئی حساب کا ٹھکانا ہے؟ یہاں تو اللہ پاک نے ہمیں اعمال کے اعتبار سے مالدار بنانے کے لیے بلایا ہے, ہم اعمال کے اعتبار سے بہت بڑا ذخیرہ کر لیں, لیکن ہم لایانی باتوں میں لگے ہوئے ہیں, ہم جو ہے وطن کی باتوں میں لگے ہوئے ہیں, انٹرنیٹ کے تماشوں میں لگے ہوئے ہیں جی, بقدر ضرورت, ضرورت سے انکار نہیں. آج کے دور میں بہت ساری ضرورتیں اس سے وابستہ ہیں, لہٰذا آپ بقدر ضرورت اس سے تعلق رکھیں, لیکن بالکل اس کو خواہش بنا لیں, دیکھ کوئی کام تو ہے نہیں, چلو بس اسی میں لے کے پڑے رہیں, یہ ٹھیک نہیں. سنتوں کا اہتمام کریں, فرائض کا اہتمام کریں, تلاوت کا اہتمام کریں, ذکر اذکار کا اہتمام کریں, دعاؤں کا اہتمام کریں, اور اس حج کو پورے عالم اسلام کے انقلاب کا ذریعہ بنا دیں. ایک بڑھیا, میں اپنی بات کو کنارے کرتا ہوں, ایک بڑھیا تھی, ایک بادشاہ کے محل کے قریب میں اس کا گھر تھا. بادشاہ کو محل بڑا کرنا تھا تو اس نے بڑھیا کو کہلا بھیجا کہ بھئی یہ یہاں سے جھوپڑی بیٹھا لو, ہم تمہاری دوسری جگہ منتقل کر دیں گے, اچھی سے بنا دیں گے وہاں, یہ گھر بنا دیں گے. تو بڑے لوگوں کو اپنی پرانی جائیدادوں سے محبت ہوتی کہ نہیں نہیں, بڑی محنتوں سے میں نے اس آشیانے کو تیار کیا ہے, تنکا تنکا کر کے میں نے یہ گھر بنایا ہے, یہ مطلب میں کیسے اپنی آنکھوں کے سامنے ٹوٹنے دوں گی, نہیں توڑنے دیے. اب وہ سچائی کا دور تھا, بادشاہ بھی کچھ نہ کر سکا. پتا چلا کہ بڑھیا جو ہے وہ کسی اپنے ملنے والے کے یہاں ایک لمبے سفر پہ گئی ہے. بادشاہ نے موقع غنیمت سمجھا, فوراً جھوپڑی توڑ دی اور محل کو آگے بڑھا دیا. اور جب بڑھیا ایک لمبی مدت کے بعد آئی اور کہا میری جھوپڑی کہاں ہے, تو لوگوں نے کہا کہ وہ تو توڑ کر محل میں شامل کر لی, اور بادشاہ نے کہا ہے کہ جب آئے گی تو ہمیں بتانا, تو اس کا دوسری جگہ گھر بنا دیں گے. کہا ہے میری جھوپڑی اس نے توڑ دی, تو اگر تم نہیں تھے نا اس لیے, فوراً آسمان کی طرف دیکھ کر کہا پیارے اللہ میں تو نہیں تھی, تو تو تھا نا, میری جھوپڑی تو میں توڑنے دی. کہتے ہیں اسی وقت زلزلہ آیا اور بادشاہ کا محل دھڑام سے گر گیا. تو ایک بڑھیا آسمان سے فیصلے اتروا لیتی تھی, ہم اتنے سارے حاجی مل کر اللہ سے امت کے حق کو فیصل دیا, ہم اتنے سارے مل کر اللہ سے روٹے ورب کو منانے کی کوشش نہیں کر رہے. دوستوں بہت بڑی کمی کی بات ہے, ہم توبہ استغفار کریں اور سچائی کی زندگی گزارنے کا وعدہ کریں, اور اللہ سے کہیں میرے پیارے رب آپ ہمیں ایسا بنا دیجیے ہم آپ کو پسند آ جائیں. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسی, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. حسبی اللہ لا الہ الا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. من كان رب من شعب رب